اور آیت ہے آیت نمبر 76، اللہ یستفی من الملائکت رسلا ممن الناس ان اللہ سمیع بصیر، اللہ فرشتوں میں سے اپنے رسول منتخب کرتا ہے اور اسی طرح انسانوں میں سے بھی، اللہ بہت دعائیں سننے والا اور حالات کو بہت دیکھنے والا ہے۔ حضور، یہاں فرشتوں میں سے رسول فرشتوں میں سے رسول جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پیغام لے کر آتا تھا، وہ کیا تھا؟ رسول اور وہ رسول نہ ہوتا تو اپنی طرف سے باتیں کرتا تھا۔ رسول وہ ہوتا ہے جو کسی کا پیغام پہنچاتا ہے، تو جب بھی فرشتے انسان پر نازل ہوتے ہیں وہ رسول کے طور پر نازل ہوتے ہیں، ورنہ ان کی کوئی حیثیت نہیں۔ اور حضرت ابراہیم کے پاس جو آئے، حضرت لوط کے پاس جو آئے، وہ سب اللہ کے رسول تھے، اور حضرت مریم کے پاس جو آئے وہ بھی اللہ کے رسول تھے۔ تو فرشتہ جب خدا کا پیغام لے کر آتا ہے تو وہ اللہ کا رسول بن کے آتا ہے، اور اس کے بغیر اس کا آنا بے معنی ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی۔ ٹھیک ہے۔